बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। आज सुप्रीम कोर्ट में सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के खिलाफ दरखास्तों की समाअत मुकम्मल होने का गालिब इम्कान है और कहा जा रहा है कि अटॉर्नी जनरल पाकिस्तान आज अपने दलाइल मुकम्मल कर लेंगे, समाअत मुकम्मल होगी और उसके बाद फिर फैसले का मरहला शुरू होगा। गुज़श्ता रोज़ समाअत के दौरान जस्टिस मुनीब अख्तर और चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा के दरमियान कुछ मुकालमा हुआ। इसी तरह एजाज अल हसन साहब को भी चीफ जस्टिस ने बात करने से रोका, सवाल करने से रोका। और ये मामला क्या है असल में चीफ जस्टिस साहब क्यों इनको रोक रहे थे बात करने से, और फिर चीफ जस्टिस पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने मास्टर ऑफ रोस्टर का तंज़िया अंदाज में क्यों जिक्र किया। अदालत के अंदर जो कुछ होता रहा, बहुत सारी चीज़ें आपके सामने हैं, लेकिन कुछ चीज़ों का पस मंज़र है जो हम आपके साथ शेयर करेंगे। और लेकिन इससे पहले सदाकत अब्बासी, इमरान खान और बुशरा बेगम। तो अब सदाकत अब्बासी साहब ने बाकी इल्ज़ामात उस्मान डार वाली हैं कि जनाब 9 मई के वाक़यात के पीछे इमरान खान का ज़हन कार फरमा है, लेकिन सदाकत अब्बासी साहब ने एक कदम और आगे बढ़ के बात की। उनका जनाब 7 मई को बुशरा बेगम की मुशावरत से एक अजलास होता है और उस अजलास की सरबराही इमरान खान करते हैं और फिर 9 मई में जो वाक़यात वकूअ पज़ीर हुए उनकी प्लानिंग वहाँ की गई थी और कहा गया था कि अगर इमरान खान गिरफ्तार हो जाए तो आपने ये कर देना है, फौजी तनसीबात के सामने जाके जनाब आपने एहतजाज करना है, अगर तादाद बढ़ जाए तो अंदर भी दाखिल हो जाना है, GHQ हो या जिन्ना हाउस हो या मियाँ वाली की एयर बेस हो, जो भी जगह हो, अगर बंदे ज़्यादा हो जाए, वो कहते हैं कि इनका ख्याल ये था कि लाखों बंदे इकट्ठे हो जाएंगे और फिर हम मजबूर कर देंगे, प्रेशर में ले आएंगे हाफिज़ आसम मुनीर साहब जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं। और अब उन्होंने ये मुद्दा डाल दिया है बुशरा बेगम पे। जनाब बुशरा बेगम भी इस सारी प्लानिंग में शामिल थी। तो क्या बुशरा बेगम के खिलाफ कोई कार्रवाई होने जा रही है, उनकी गिरफ्तारी वगैरह जो भी है? तो ज़ाहिर है मुतलका जो पुलिस वाले हैं, तो हमारे वहाँ जो ज़राए हैं उनसे मेरी बात हुई है, तो उन्होंने कहा कि जनाब इस बयान की रोशनी में, बल्कि ना सिर्फ ये बल्कि जो उस्मान डार का बयान है, दोनों बयानात की रोशनी में बुशरा बेगम के खिलाफ कार्रवाई होगी। और मैंने कहा जनाब कार्रवाई होगी तो बाकी सारे बंदे तो आपने गिरफ्तार किए हुए हैं, तो बुशरा बेगम को गिरफ्तार क्यों नहीं किया जा रहा? तो उन्होंने ये कहा कि जनाब अभी बहुत सारे मराहल बाकी हैं और मे भी मुस्कुराते हुए उन्होंने कहा कि बुशरा बेगम जो है, जैसे सदाकत अब्बासी ने बयान दिया है या उस्मान डार ने बयान दिया है, इसी तरह का बयान बुशरा बेगम भी दे दें। इसका मतलब ये है कि पीछे कुछ मामला चल रहा है कि बुशरा बेगम वादा माफ गवाह, और फिर वो अगर वो गवाही देती हैं तो वो तो एक बड़ा काम हो जाएगा ना, सदाकत अब्बासी और उस्मान डार से बड़ी बात हो जाएगी अगर बुशरा बेगम वादा माफ गवाह बन जाती हैं। और फिर साइफर वाला केस वो भी जनाब सर पे चढ़ा हुआ है और 17 अक्टूबर को इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ फर्द जुर्म आयद होगी। तारीख दे दी हुई है जनाब। जो जज साहब है मुतलका अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन साहब, और जेल में ही उसका डियाला जेल में ही ट्रायल हो रहा है और दोनों मुल्ज़िम पेश किए गए और एक दिन पहले की ये खबर है। और बताया जा रहा है कि वो कमरा बड़ा छोटा सा है, तो इमरान खान वो एक जंगला लगा हुआ था, जाली लगी हुई थी दूसरे कमरे में, तो वहाँ खड़े होके उन्होंने, ज़ाहिर है जैसे पिंजरे में लाया जाता है किसी बंदे को, इस तरह का कोई मामला था। और पिछली पेशी में जज साहब ने भी ये कहा था अटक वाला कमरा था बड़ा था, वहाँ आमने सामने खड़े होकर बात हो सकती थी और यहाँ तो खड़े नहीं हुआ जा सकता। इस तरह की बात उन्होंने पिछली तारीख पे ये कही थी जज साहब ने। अड्याला में ना जो शाह महमूद कुरैशी साहब हैं और इमरान खान साहब, इनका हो गया एक क्लैश, पर्सनैलिटी क्लैश कह लें, जो भी आप उसको नाम दे लें। अब हुआ ये कि ये अटक में अच्छी खासी सहूलतें इनको मिली हुई थी इमरान खान को, और उनसे पहले अटक जेल में पहुंच गए जनाब परवेज़ लाई साहब। वहाँ कहते हैं 3 VIP किस्म के कमरे हैं या सेल हैं। एक कहते हैं जनाब बहुत ही VIP किस्म का है, वो जरदारी साहब ने वो कहते हैं बनवाया था जब वो जेल में थे, तो उसमें कमरा है, बड़ा कमरा है और फिर उसका रिटायरिंग रूम है, जो भी उसको नाम दे लें, यानी 2 कमरों पे मुश्तमिल वो एक सेल है। तो वो जब परवेज़ लाई साहब गए तो ज़ाहिर है साबिक़ वज़ीर आला थे, तो उन्हें फिर वो अदालती हुक्म भी था, फिर उन्हें जो है वो कमरा अलाट कर दिया गया, वो सेल जो है वो
अलाट कर दिया गया। अब परवेज इलाही साहब एक हुक्म के तहत रहा हो जाते हैं और फिर वहाँ पहुँच जाते हैं शाह महमूद कुरैशी साहब, और शाह महमूद कुरैशी साहब को फिर वो कमरा दे दिया जाता है, साबिक वज़ीर ख़ारिजा हैं हमारे। उसके बाद आते हैं जनाब परवेज़ इलाही दोबारा फिर अडयाला जेल पहुँच जाते हैं। तो वो जो रूल्स हैं, प्रिजनर रूल्स, उनके तहत जिसको कमरा अलाट हो जाए बेटर क्लास वाला, तो उससे वापस नहीं लिया जा सकता। ये नहीं कि उससे बेहतर या उससे बड़ा बंदा आ गया है या पहले उससे निकल के गया है बंदा 2 दिन पहले, तो उसको दोबारा वो कमरा लौटा दिया, नहीं, ऐसा नहीं होता। वो ये कहते हैं कि वो शाह महमूद कुरैशी साहब के पास ही रहा, और जो उसके बाद दर्जे में एक आता है सेल, वो भी एक कहते बड़ा खुला डुला कमरा है, तो वो हिस्से में आ गया परवेज इलाही साहब के। और इन्होंने अटक जेल से अपनी ट्रांसफ़र करवा ली बतौर कैदी अडयाला जेल में। जब ये आते हैं तो फिर बेटर क्लास वाला एक ही कमरा बचता है, और वो तीसरे दर्जे का, यानी उसका साइज़ भी छोटा है। और फिर इमरान खान साहब ये भी कहते हैं जनाब चहलकदमी की मुझे वो उसमें सहूलत नहीं है, तो आगे एक दीवार बनी हुई थी और जज साहब ने जेल ही तड़वा दी उनके लिए। जज साहब ने कहा जनाब ये दीवार हटा दें ताकि जो 7 बागीचा है सामने, तो वहाँ तक इनकी रसाई हो जाए और चहलकदमी वगैरह की इनको सहूलत जो है वो मुयस्सर आ जाए। अब वो जो कहते हैं ना पर्सनैलिटी क्लैश, वो क्या मामला हुआ है, तो इन्होंने वहाँ अडयाला जेल के हकाम से कहा कि जनाब ये दोनों जो बंदे हैं ये तो मेरी पार्टी में मुझसे नीचे ओहदों पर हैं, मैं इस पार्टी का हेड हूँ, मैं बड़ा हूँ, यानी सबसे मोतबर कैदी जो है इस वक्त मैं हूँ अडयाला जेल में, या सबसे बड़ा कैदी या सबसे बड़ा मुजरिम, जो भी आप नाम देना चाहें उसको, वो मैं हूँ। तो मुझे शाह महमूद कुरैशी वाला कमरा लेके दिया जाए। तो उन्होंने कहा जनाब ये हो नहीं सकता। हाँ, ये हो सकता है शाह महमूद कुरैशी रज़ाकराना तौर पे अगर दस्तबरदार हो जाते हैं इस सेल से, तो फिर हम उनको आप वाले सेल में डाल देंगे और आपको उन वाला सेल दे देंगे। तो कहा जा रहा है कि शाह महमूद कुरैशी साहब ने कहा नहीं भी, मैं क्यों छड्डा, मैनू की जरूरत पई है तंग कमरे जाने दी, मैं अच्छा खासा बड़े कमरे बैठा, ना रिटायरिंग रूम हैगा मेरे नाल, ते मैं नहीं देना। फिर उन्होंने कोशिश की परवेज इलाही साहब से, और फिर परवेज इलाही साहब ने कहा मैं तो बीमार रहना और मेरे वास्ते तो बड़ा उत्ते मुसीबत बन जाएगी, मैं शुगर का मरीज हाँ, मेरी गर्दन प्रॉब्लम आ, कुछ और मुख्तलिफ मसाइल होने से उन्होंने भी छोड़ने से इनकार कर दिया। तो फिर बिल आखिर इन्होंने सब्र शुक्र कर लिया। तो लेकिन इमरान खान गुस्सा बढ़ाएगा कि मैं हेड ऑफ द पार्टी और तुसी मेरे वर्कर या मेरे मुतहद कम करने वाले ओहदेदार और तुसी मैनू इनकार करो, इस तरह का मामला वहाँ कोई हुआ है। और बुशरा बेगम के बारे में मैंने बता ही दिया है कि जो पुलिस में हमारे ज़राए हैं, इन केसों से जुड़े हुए जो लोग हैं, वो ये कहते हैं कि जनाब बड़े पुरुम्मीद हैं कि बुशरा बेगम जो है वो आसमानदार और सदाकत अब्बासी जैसा बयान, जो बल्कि इनसे भी आगे बढ़ के कुछ बातें जो हैं वो बताएंगी और गवाह बन सकती हैं। यानी उनको मुजरिमों की हम लिस्ट से निकाल लेंगे, मुलजमों की लिस्ट से जब चालान सबमिट करेंगे, और गवाहों की लिस्ट में उनको डाल दिया जाएगा। इस तरह की बातें शब्द सुनने में आ रही हैं, लेकिन इसकी जो हकीकत है वो तो आइंदा चंद दिनों में या चंद हफ्तों तक नहीं बात जानी, चंद दिनों में खुलेगी कि जनाब क्या बुशरा बेगम के खिलाफ क्या हो रहा है। अब आते हैं जनाब केस जो सारा दिन टीवी चैनल पे चलता रहा, और वो है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट। और वहाँ चीफ जस्टिस साहब और मुनीब अख्तर साहब की भी हल्की सी आपस में हुई। और असल में मसला क्या हुआ, चीफ साहब ये क्यों बार बार उनको रोक रहे थे, आपको याद होगा चौथी पेशी थी, और चौथी पेशी में 10-10, 11-11 बार एक ही सवाल 3 जजों ने पूछा। वो मुझे एक साहब बता रहे थे कि मैंने उंगलियों पे गिने हैं। जो अपील वाला मामला है, आयशा मलिक साहबा जो है बार बार कहती है कि जनाब अगर फुल कोर्ट फैसला कर दे तो फिर अपील कहाँ जाएगी। गुज़श्ता रोज भी उन्होंने ये सवाल उठाया, 11वीं मरतबा सवाल उठाया 4 पेशियों में, और कोई 7-8 मरतबा ये मुनीब अख्तर साहब और 8-10 मरतबा एजाज अल एहसन साहब। यानी ये इनका जो केस है ना जजेस का, जो ये चाह रहे हैं वो 2 सवालात पे, एक आयशा मलिक वाला और दूसरा ये है कि आइन के आर्टिकल 191 में जो ये कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट अपने अमूर चलाने के लिए रूल्स बनाएगी, और रूल्स जो हैं वो मशरूत होंगे आइन और कानून से।
یہ کہتے ہیں کہ یہاں قانون سے مراد ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں ہے، بلکہ جو رولز ہم نے بنا دیے ہوئے ہیں 1980 میں، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ سپریم کورٹ کا انتظامی حکم ہو یا عدالتی، تو اس کو قانون کا درجہ حاصل ہوتا ہے، بقول ان کے منیب اختر صاحب اور اعجاز الاحسن صاحب کے بقول۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب اب جو ہے مداخلت نہیں کر سکتی پارلیمنٹ رولز کے معاملے میں، وہ قانون بن چکا ہوا ہے، اس کے تحت ہی ہم کام کر رہے ہیں، یہ وہ کہہ رہے ہیں۔ اور گزشتہ روز بھی یہی ہوا کہ منیب اختر صاحب اسی طرح کا یہ سوال مختلف انداز میں یہ پوچھ رہے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا جب پہلی پیشی تھی تو مختلف سوالات کیے جا رہے تھے، وہاں عائشہ ملک صاحبہ نے بھی یہ سوال کیا، اعجاز الاحسن صاحب نے بھی، عائشہ ملک نے تو اپیل والا کیا نا، اعجاز الاحسن اور منیب اختر صاحب یہ بار بار یہی بات کر رہے تھے جناب اس سے مراد جو اس میں لکھا ہوا ہے 191 میں لا کا لفظ وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں ہے، ورنہ وہ ایکٹ آف پارلیمنٹ لکھ دیتے ساتھ، جیسے 188 میں نظر ثانی والے میں لکھا ہو کہ ایکٹ آف پارلیمنٹ کتابیں جو ہے آئین اور ایکٹ آف پارلیمنٹ کتابیں جو ہے وہ رولز بنائے جائیں گے، وہ کہتے ہیں یہاں نہیں لکھا ہوا، یہاں اس سے مراد جو عدالتی فیصلوں کے ذریعے قانون بن جاتے ہیں وہ قانون بھی اس میں وہ کہتے ہیں شامل ہوں گے۔ یہی سوال وہ بار بار کر رہے تھے۔ اچھا، منیب صاحب نے پھر یہ سوال پوچھ لیے نئے انداز سے، اور دلائل دے رہے تھے فیصل صدیقی صاحب۔ اب فیصل صدیقی اور منیب اختر صاحب کا ایک تعلق ہے آپس میں، وہ کیا تعلق ہے؟ دونوں کا تعلق ظاہر ہے وہ کراچی سے دونوں نے پریکٹس آغاز کیا، شروع کیا۔ منیب اختر صاحب اور فیصل صدیقی صاحب جو ایم کے ایم کی طرف سے پیش ہو رہے ہیں اس کیس میں، بڑے اچھے دلائل دیے انہوں نے۔ وہ اور منیب اختر دونوں کا تعلق ایک ہی چیمبر سے ہے، دونوں کا تعلق خالد انور کے چیمبر سے۔ خالد انور منیب اختر صاحب کے سسر بھی ہیں اور چچا بھی ہیں، اور فیصل صدیقی صاحب کا بھی اسی چیمبر کے ساتھ تعلق ہے۔ تو انہوں نے ان سے پوچھا کہ جناب جو ہم نے 1980 میں رولز بنائے تھے ان کی زبان میں اور جو آرٹیکل ہے 191 اس کی زبان میں کیا فرق ہے، کیا وہ دونوں کی زبان ایک جیسی ہے؟ اس طرح کی انہوں نے یہ بات کی۔ آپ کو یاد ہوگا پہلی پیشی پہ چیف جسٹس نے یہ بھی کہا تھا کہ جو سوالات ججوں کی طرف سے آ رہے تھے، وکلا سے کہا تھا کہ آپ ان سوالات کو نوٹ کرتے جائیں اور پھر آپ نے بحث کے دوران دلائل کے دوران ان کے جواب بھی دینے ہیں۔ اب منیب اختر صاحب وہی سوال، وہی پہ ان کی سوئی اٹکی ہوئی ہے کہ 191 کے تحت رولز بن چکے ہیں 1980 میں۔ 1980 میں کس آئین کے تحت رول بنے تھے یہ بھی تو بتا دینا، یہ کوئی بتاتا ہی نہیں۔ 1980 میں تو آئین معطل تھا، رول بھی 1980 کے جو رولز ہیں وہ بھی آئین کے آرٹیکل 191 کے تحت بنے ہوئے ہیں، اگر ان کی بات مان بھی لی جائے اس وقت تو آئین معطل تھا۔ تو چیف جسٹس صاحب نے یہ بھی کہا کہ جو وکلا ہیں ان کو دلائل دینے دیں۔ برادر ججز سے انہوں نے درخواست کی کہ جو اپنے سوالات ہیں وہ آپ ذرا روک کے رکھیں، جب ان کے دلائل آرگومنٹس مکمل ہو جائیں گے تب آپ اپنے سوالات کیجئے گا، پھر وہ ان کے جواب دیں گے۔ اس طرح تو آپ ہوتا یہ ہے کہ جناب ایک جج نے سوال پوچھا، وہ وکیل صاحب نے اس پہ دلائل شروع کیے، ابھی وہ بیچ ہی میں تھے کہ کسی جج ان دلائل ہی کی بنیاد پہ جج صاحب کے ایک اور دوسرے جج صاحب کے ذہن میں ایک سوال آ گیا، انہوں نے بیچ میں وہ سوال کر دیے، وہ پہلے والے دلائل بھی بیچ میں رہ گئے اور دوسرے والے کے جب دلائل دینے شروع کیے پھر تیسرے جج نے ایک سوال کر دیا۔ اس طرح کی پرابلم آ رہی ہے، اس میں مسلسل پرابلم آ رہی ہے اس کیس میں۔ تو چیف صاحب نے کہا کہ اپنے سوالات روک لیں، وکلا کو دلائل مکمل کرنے دیں۔ تو انہوں نے جب منیب اختر صاحب نے وکیل سے سوال پوچھا تو انہوں نے کہا جناب آپ پہلے اپنے دلائل جو ہیں وہ مکمل کر لیں، جس پر منیب اختر صاحب تھوڑے سے غصے ہو گئے اور انہوں نے کہا جناب میں بھی اس بینچ کا ایک رکن ہوں، میں بھی جج ہوں اور جج کے طور پہ سوال کرنا جو ہے وہ میرا حق ہے۔ اور ان کا جو مجھے بڑا افسوس ہوا ہے کہ جناب مجھے بار بار ٹوکا جا رہا ہے جو درست نہیں ہے، اگر مجھے بات نہیں کرنے دینی، سوال پوچھنے نہیں دینا تو پھر میرا بینچ میں بیٹھنے کا کیا فائدہ ہے؟ تو اس پہ چیف صاحب نے کہا منیب اختر صاحب سے کہ جناب آپ ٹوک رہے ہیں وکیل کو، جس کی وجہ سے جو پروسیڈنگ ہے وہ لمبی ہو رہی ہے۔ یعنی یہی ایک سوال 191، یہی سوال کہ وہاں قانون سے کیا مراد ہے، جو ہم کہتے ہیں اس کے مطابق اس کا وکیل جو ہے وہ موقف اختیار کرے، اس کے مطابق موقف اپنائیں کہ جناب ہاں جی آپ نے جو بنا دیے رول وہی، لیکن اس 80 میں تو لا تھا، وہ آئین تھا ہی نہیں، معطل تھا۔ پھر ان کی کیا حیثیت ہے؟
ایک اور جو میں نے کہا نا وہ جو میں نے ذکر کیا ماسٹر آف روسٹر کا، وہ بھی میں بتاتا ہوں کہ اس میں بھی انہوں نے کیا کیا ہوا ہے منیب اختر صاحب نے۔ پھر مزے کی بات یہ ہے کہ اعجاز الاحسن صاحب نے بھی کہا کہ جناب میرا ایک سوال ہے، میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں۔ انہیں بھی چیف جسٹس نے یہی کہا کہ جناب دلائل مکمل ہونے دیں، بعد میں آپ، میں ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ جناب پہلے دلائل مکمل پھر اپنا آپ سوال کر لیں۔ انہوں نے بھی یہی سوال کیا، اور انہوں نے کیا سوال کیا کہ 191 میں جو لفظ لا ہے، قانون کا لفظ استعمال ہوا ہے، اس سے کیا مراد ہے یہ ذرا بتا دیں۔ اور عائشہ ملک نے بھی یہی سوال کیا کہ وہاں جو قانون کا لفظ استعمال ہوا ہے اس کا کیا مطلب ہے۔ تو اس میں وکیل نے کہا کہ جناب ایکٹ آف پارلیمنٹ ہے اس سے مراد، تو عائشہ ملک نے کہا جناب یہ ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں ہے اس سے مراد، اگر ہوتا تو وہ لکھ دیا جاتا ایکٹ آف پارلیمنٹ، تو یہاں تو ایکٹ آف پارلیمنٹ نہیں لکھا ہوا، صرف لا لکھا ہوا ہے، قانون لکھا ہوا ہے۔ انہوں نے کہا جناب ایکٹ آف پارلیمنٹ جو ہے وہ قانونی ہوتا ہے۔ بہرحال انہوں نے اس طرح کا معاملہ شاملہ چلتا رہا، اور پھر منیب اختر صاحب پھر باز نہیں آئے، انہوں نے پھر ایک سوال کیا فیصل صدیقی پہ۔ تو چیف جسٹس نے ایک سوال پوچھا ہوا تھا وکیل سے، فیصل صدیقی سے، تو منیب اختر صاحب نے، جیسے میں نے کہا نا ابھی بات بیچ میں ہی تھی، دلائل ان کے بیچ میں ہی تھے، تو یہ سوال نیا سوال کر دیا جاتا ہے، اور پھر وہ وکیل جو ہے بیچارہ وہ ادھر سے پھر ادھر نکل جاتا ہے۔ پہلا جج انتظار کر رہا ہوتا ہے میرے جناب دلائل جو میرا سوال ہے اس کا جواب تو آ جائے نا، انہوں نے ظاہر نوٹ کرنا ہوتا ہے۔ چیف جسٹس نے کہا جناب پہلے میرے سوال کا جواب دیں، وکیل سے کہا انہوں نے، اور بعد میں پھر جو ان کا سوال ہے اس پہ آپ آئیں۔ میں نہیں چاہتا کہ میرے سوال کے ساتھ کچھ اور آئے، یعنی جو میرا سوال ہے اس کا جواب خالصتاً میرے لیے ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ ان کی بات بھی اس میں شامل کر دی جائے۔ اور پھر وہ کہتے ہیں میں نے تو آج سب سے کم سوال پوچھے ہیں، قاضی صاحب نے کہا، اور ماسٹر آف روسٹر کو اتنا اختیار تو دے نا۔ یہ ماسٹر آف روسٹر کا جو تنزیہ سا انداز تھا ان کا، یہ کیوں تنزیہ انداز تھا یہ آگے جا کے میں بات کرتا ہوں۔ وہاں بہرحال پھر مظاہر علی نقوی صاحب نے بہت بڑا قانونی نقطہ اٹھا دیا، پنچایت میں تے پنڈ دی گل ہو سکتی ہے، عدالت چ گل کداں ہو سکتی ہے؟ کہتے جناب آپ یہ بتائیں کہ ایسی ٹیم جس کے 3 کپتان ہوں، کیا وہ ٹیم کبھی جیتی ہے؟ تو مندوخیل صاحب، جسٹس مندوخیل صاحب ظاہر بینچ میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے یہ کہا کہ میں اسپورٹس مین رہا ہوں، کپتان کے ساتھ وائس کپتان بھی ہوتا ہے، ورنہ اس کا قانون سے کیا لینا دینا؟ یہ پنچایتی سوال تو ہو سکتا ہے کہ جناب تسی 3 بندے جڑے، اگر 3 بندے نے کوئی اختیار، وہ 3 بندوں کے پاس ویسے ایک اختیار ہے بھی نہیں، وہ کمیٹی ہے جس نے اکثریت رائے سے فیصلہ کرنا ہے، متفقہ فیصلہ نہیں کرنا انہوں نے۔ ظاہر ہے اظہار یکجہتی کے لیے اعجاز الاحسن اور منیب اختر کے ساتھ انہوں نے کچھ نہ کچھ تو بولنا تھا۔ اچھا پچھلے ولاگ میں نے کہا تھا جسٹس مسرت حلالی صاحبہ جو ہیں ان کا ٹلٹ جو ہے، جو ریمارکس دے رہی ہیں، آبزرویشنز دے رہی ہیں، وہ اعجاز الاحسن کی طرف ہے، اس گروپ کی طرف۔ تو لیکن گزشتہ روز انہوں نے جو سوال کیا اس سے یہ لگا کہ ان کے ذہن میں کچھ معاملہ 100% جو میں نے کہا تھا اس کے مطابق نہیں ہے۔ انہوں نے یہ کہا کہ جناب اس میں تو لکھا ہوا 191 میں کہ سبجیکٹ ٹو لا اینڈ کنسٹیٹیوشن، کہ مشروط ہوگا جو بھی رولز وغیرہ بنائیں گے قانون، اور اس سے ان کا دیکھ سے تو جناب بڑی حد تک جو چیز ہے یہ کلیئر ہو جاتی ہے۔ اور پھر آگے جا کے وہ کہتی ہیں کہ جب بھی 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت اوریجنل جورسڈکشن والا جو معاملہ ہوتا ہے، جو ڈائریکٹ پٹیشنیں جاتی ہیں، درخواستیں جاتی ہیں، آئینی درخواستیں سپریم کورٹ میں، یا پھر سو موٹو لیا جاتا ہے، وہ کہتے ہیں کہ جب بھی آرٹیکل 184 سب آرٹیکل 3 کا اطلاق ہوا ہے یا استعمال ہوا ہے، اس نے ملک کی بنیادیں ہلا دی ہیں۔ یہ مسرت حلالی صاحب کے جو ہیں وہ ریمارکس تھے۔ بہرحال آج 11 اکتوبر پر جو ہے وہ معاملہ چلا گیا ہوا ہے، اور دیکھیں پھر کیا فیصلہ آتا ہے۔ یہ 9/6 کا آتا ہے یا 10/5 کا آتا ہے، اس طرح کی باتیں میں نے سنی ہیں جو اندر بیٹھ کے دیکھ رہے ہوتے ہیں لوگ۔ اور پھر وہ جو وہی بات کہ جناب آخر پہ جو خاتون ہیں عائشہ ملک صاحب، انہوں نے پھر کہا کہ میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ کچھ لوگوں کو اپیل کا حق مل رہا ہے اور کچھ کو نہیں مل رہا۔ قانون میں یہ لکھا ہوا ہے نا کہ اپیل کا حق ہوگا 184 سب آرٹیکل 3 کے تحت جو متاثرہ فریق ہوگا۔ وہ کہتی ہیں کہ اور پھر لارجر بینچ بنے گا، پہلے سے بڑا بینچ بنے گا جو اپیل سنے گا، انٹرا کورٹ اپیل۔ تو انہوں نے یہ پھر کہہ دیا کہ جناب فل کورٹ جو ہے وہ اگر سنیں گی کیس تو پھر اپیل کہاں ہوگی؟
تو فیصل صدیقی صاحب نے اس کا جواب دیا کہ جناب جو فل کورٹ کا فیصلہ ہوتا ہے اس کے خلاف اپیل نہیں ہوتی. اور پھر کل بھی اسی طرح کی آبزرویشن دی تھی چیف جسٹس پاکستان نے کہ فل کورٹ میں تو اجتماعی وزڈم جو ہے ججوں کی وہ سامنے آ جاتی ہے, تو اس میں اپیل کی ضرورت نہیں ہوتی, اپیل نہیں ہوتی اس میں. اور پھر انہوں نے پھر کہا کہ جناب آخری دفعہ فل کورٹ جو بیٹھی تھی وہ 21ویں آئینی ترمیم سے, وہ فوجی عدالتوں والا جو ایشو نہیں آ گیا تھا اس پہ بیٹھی تھی, اور وہ کہتے ہیں جب اس پہ تو اپیل نہیں آئی تھی. یعنی اپیل یہ فل کورٹ کبھی کبھی بنتی ہے, ہمیشہ تھوڑا بنتی ہے. اور بڑے سینئر وکیل ہیں سپریم کورٹ کے اور سپریم کورٹ بار کے صدر بھی رہے ہوئے ہیں, اکرم شیخ صاحب, ان کے ساتھ میری بات ہو رہی تو انہوں نے کہا کہ جناب اگر فل کورٹ فیصلہ کر دیتی ہے کوئی تو وہ اپنی اوریجنل ڈیریکشن میں وہ فیصلہ کرتی ہے, اور اگر اس کے خلاف اپیل آئے گی تو وہی فل کورٹ جو ہے اپیل بھی سن سکتی ہے. عائشہ ملک نو اگر مطمئن کرنا ہوئے تھے پھر میں گل کر رہے ہیں. اور پھر وہ کہتے ہیں جناب پھر جوریڈکشن جو ہے اس کی بدل جاتی ہے, پھر ایپلیٹ جوریڈکشن میں وہ کیس کی سماعت کرتے ہیں. اب تو نگرانی میں بھی وہی بینچ بنتا ہے لیکن وہ اس میں سکوپ بڑا کم ہوتا ہے, اور اپیل میں سکوپ جڑا بڑا ہوتا ہے اور فیصلہ بدلنے کے بھی چانسز زیادہ ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں اگر 15 ججوں نے سنا ہے کیس اور 2 جج نہیں بھی بیٹھتے اپیل میں پھر بھی وہ فورم برقرار ہے. یہ اکرم شیخ صاحب کا یہ کہنا ہے. بہرحال آج دیکھیں گے. اور جو دوسری بات میں کر رہا ہوں نا کہ ماسٹر آف روسٹر والی وہ تنزیہ انداز میں انہوں نے, میرا خیال ہے چیف صاحب نے بات کی, اس کی وجہ یہ ہے کہ 20 اگست جمعے کا دن تھا, جسٹس قاضی فائز احسان صاحب کا 2 رکنی بینچ تھا. وہاں کچھ صحافی پیش ہوتے ہیں اور وہ ایک درخواست دیتے ہیں ان کو عدالت میں. جب عدالتی ٹائم ختم ہو جاتا ہے, کیسوں کی سماعت مکمل ہو جاتی ہے, تو وہ کہتے ہیں جناب ہمارے ساتھ جو ہے وہ ناروا سلوک کیا جا رہا ہے ایف آئی اے کی طرف سے, بندے نہیں چک رہے جو صحافی صوفی تو, اور ہمارے جو بنیادی حقوق ہیں ان پہ شب خون مارا جا رہا ہے. اس طرح کی درخواست تھی. تو اس پہ جو بینچ تھا قاضی صاحب کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ تھا, تو انہوں نے اس پہ سو موٹو لے لیا اور رجسٹرار کو یہ ہدایت کی کہ جناب یہ 26 تاریخ کو یہ کیس ہمارے سامنے لگایا جائے, 26 اگست 2021 کو. اور ساتھ ہی انہوں نے جو آئی جی اسلام آباد تھے, ڈی جی ایف آئی اے تھے, پیمرا وغیرہ تھے, ان کو بھی انہوں نے نوٹس جاری کر دیا. تو اس پہ جناب جو سو موٹو انہوں نے نوٹس جاری کیا تھا, نمبر لگا کے انہوں نے 5 رکنی بینچ میں اپنے سامنے لگا لیا. بندیال صاحب نے, اس میں اجاز الحسن صاحب منیب اختر وہ تو ہونے تھے, قاضی امین تھے وہ بھی اس میں انہوں نے لے لیے, اور میرے خیال محمد علی مدر صاحب 5 بندے تھے, انہوں نے اپنے سامنے لگا لیے. اور وہاں وہ جو ججمنٹ ہے نا وہ منیب اختر صاحب نے لکھی ہوئی ہے, اس لیے وہ ان کو کہہ رہے تھے ماسٹر آف روسٹر. اور وہ ججمنٹ آپ پڑھیں نا, وہ جو ویب سائٹ ہے اس میں دستیاب ہے, سپریم کورٹ کی ویب سائٹ پہ وہ پڑھی ہوئی ہے ججمنٹ منیب اختر صاحب نے جو لکھی تھی. اور اس میں انہوں نے کہ ہمیں پاکستان سے پہلے کی ججمنٹس کے حوالے دیے ہوئے ہیں, اور جنرل پتہ نہیں چیف جسٹس سی جے گریفٹ پتہ نہیں کس کس کے نام لکھے ہوئے ہیں, 1919 کی, 1939 کی, اس وقت کی ججمنٹوں کا حوالہ دیا ہوا ہے. اور بھائی میرے جو کہ جناب جو ماسٹر آف روسٹر ہے وہ چیف جسٹس ہے, چیف جسٹس نے بنانا ہے روسٹر, یہ نہیں بنا سکتے تھے, یہ نہیں کہہ سکتے تھے کہ ہمارے سامنے لگایا جائے کیس کو. یہ انہوں نے بھائی میرے یہ جو معاملہ ہے روسٹر والا یہ جو بھی ہے یہ 1973 کے آئین کے تحت بننا ہے سارا کچھ. اس کے بعد میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ رولز یہ وغیرہ جو ان کا ذکر کیا جاتا ہے 1956 1962 کے قوانین آئین کے تحت دساتیر کے تحت جو بنے ہوئے ہیں ان کی کوئی, جب تک 1973 کے کنسٹیٹیوشن کے مطابق رولز نہیں بنتے, وہ جیسے آئین ختم ہو گیا 62 کا, آئین ختم ہو گیا 56 کا, اسی طرح وہ رولز بھی میرے خیال میں غیر مؤثر ہو گئے جب تک 1973 کے کنسٹیٹیوشن کے مطابق 191 کے تحت رولز نہیں بنتے. اور اس وقت 1980 میں وہ رولز معطل تھے. اور یہ جو ماسٹر آف روسٹر کی مثال دے رہے ہیں, میں نے کہا نا سارے ججمنٹ اس میں انگریزی مثالیں, انگریزی دور کی 1700 1800 عیسوی کی وہ مثالیں دی ہوئی ہیں اس میں. وہ ججمنٹ پڑھیں ذرا, 1973 کی بعد کی مثال ہی کوئی نہیں. انڈین ججمنٹس, آسٹریلین, پتہ نہیں کن کن ممالک کے حوالے دیے ہوئے ہیں, انگلینڈ, پریوی کونسل کے حوالے دیے ہوئے ہیں.
प्रीवी काउंसिल का पाकिस्तान के साथ क्या ताल्लुक? प्रीवी काउंसिल चीज़ ही और है, उसमें जो उनकी नौआबादियाती हुकूमतें जिन पर उनका कब्जा था ना, उनकी अदालतों की अपीलें प्रीवी काउंसिल में जाती थी। उनकी अपनी जो अपीलें थी यूके वालों की, यूनाइटेड किंगडम वालों की, वो तो हाउस ऑफ लॉर्ड्स में एक कमेटी होती है, जुडिशियल कमेटी होती थी, अब वहाँ सुप्रीम कोर्ट बन गई है शायद 2010 में, तो वहाँ जाना चाहिए। बहरहाल ये पुराने केस लेके बैठे हैं। और जनाब ये मास्टर ऑफ रोस्टर की जो बात कर रहे हैं ना, ये लिखा हुआ है, माजी का जो कानून है उसकी बात कर रहा हूँ। जो इंडियन हाई कोर्ट्स का कानून था ना, वो कब बना था पता है आपको? 1857 की जंग आज़ादी के 4 साल बाद 1861 का कानून है। उसमें शायद ये एक असूल उन्होंने इख्तियार किया था कि ये जज तो सारे बराबर हैं फैसला करते वक्त, लेकिन इंतजामी तौर पर उन्होंने कहा था कि फर्स्ट अमंग इक्वल्स, यानी जो बराबर हैं उनमें जो पहले नंबर वाला है चीफ जस्टिस, वो मास्टर ऑफ रोस्टर है। अंग्रेजों की मिसालें लेके बैठे हुए हैं आप, अभी तक निकले नहीं उनकी गुलामी से। 1973 के आइन के तहत जो बनता है वो दे, ये जिक्र कर रहे थे बार बार काजी साहब। और फिर इन्होंने ज़ाहिर कहा वो नोटिस जो उन्होंने लिया था काजी साहब ने, वो कहना वो बनते ही नहीं है, और रोस्टर तो बनाना था, चीफ जस्टिस ने बेंच बनाना था, तो ये इसलिए तंज़ीह अंदाज में मास्टर ऑफ रोस्टर का जिक्र कर, हालांकि उन्होंने कहा हुआ है चीफ जस्टिस ने कि मैं तो इसको मानता ही नहीं, वन मैन शो को, मास्टर ऑफ रोस्टर को मैं मानता ही नहीं। तो अब देखें, वो आज लगता है कि जो समाअत है ये मुकम्मल हो जाएगी, और क्योंकि इख्तिलाफ बड़ा है जजों में, तो फौरी तौर पर शायद शार्ट जजमेंट जो है वो ना आए, लेकिन आ भी सकती है। वो चीफ साहब ने तो कह दिया है मुनीब अख्तर से कि अगर आपने पहले ही जहन बनाया हुआ है तो वो फैसले में लिख दें, अहम ही सवाल किए जा रहे हैं, मतलब उनका यही था। तो मे भी इन्होंने जजमेंट लिखी भी हुई हो, लिख के बैठे हो सारे, तो और काजी साहब लिखवाने में 2-3 घंटे ले लेंगे, लेकिन मुझे नहीं लग रहा कि कल जो है इसकी वो शार्ट जजमेंट जो है वो जारी होगी। वो मेरा कल फैसला महफूज ही होगा। अब दीजिए मुझे इजाज़त, इंशाल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए व्लॉग के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।